तड़पने फड़कने की तौफीक दे, दिले मुर्तदा सौज़े सिद्दीक दे। जिगर से वही तीर फिर पार कर, तमन्नाओं को सीनों में बेदार कर। मेरी नाव गर्दाब से पार कर, ये साबित है तू इसको सही यार कर। मांगा करो जैसा, लेकिन बस वो की कहते हैं जो अंदर है निकलना तो वो ही है ना, क्योंकि अंदर बस ऐसा है तो फिर हमारी दुआएं भी ऐसी हैं। हज़रत इमाम सखावी रहमतुल्लाहि ताला अलैह, ये आज से 500 550 साल पहले की बात है। आप फरमाते हैं कि हमसे जो पहले लोग थे, आप अपने दौर की बात कर रहे हैं, हमसे जो पहले लोग थे उनके लिबास उम्दा नहीं थे, उनके पास हमारी तरह 7-7 8-8 जोड़े नहीं थे, उनके घर पुख्ता नहीं थे, 2-2 मंजिलें नहीं थी, उनकी सवारियाँ अच्छी नहीं थी, खाते हुए उनके दस्तरखान पे 2-2 3-3 सालन नहीं हुआ करते थे। लेकिन इमाम सखावी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं उसके बावजूद भी वो शयूख की बारगाह में जाके अर्ज़ किया करते थे, पीर जी कोई ऐसा वजीफ़ा बताएं कि नबी पाक की ज़ियारत हो जाए। है ये इमाम सखावी रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने दौर की बात कर रहे हैं। वो फिर भी शयूख की बारगाह में जाके अर्ज़ करते थे, पीर जी कोई इस तरह की नज़र करो कि दुनिया की मुहब्बत घट जाए तो अल्लाह ते अल्लाह दे रसूल दी वध जाए। और फिर फरमाते हैं कि हमारा दौर वो दौर है, लोगों के पास कपड़े बड़े हैं, लोगों के घर बड़े बड़े अच्छे हैं, लोगों की सवारियाँ बड़ी बड़ी आला हैं, एक वक्त में दस्तरखान पे 2-2 3-3 सालन है। लेकिन फिर जाके शयूख की बारगाह में यही अर्ज़ करते हैं, पीर जी को एवें जा वजीफ़ा दसो कि और वध जाए। हाँ जी, पीर जी को एवें दा वजीफ़ा दसो कि है और असी फिर हज़रत जिन्ना वधान लगे फिर ए अगे अगे तो असी पिछे पिछे। फिर वही हुआ, ना खुदा ही मिला ना विसाल सनम, न इधर के रहे ना उधर के रहे। ये भी गया तो वो भी अल्लाह, कभी हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल की जानिब निकले होते, ये तो पीछे पीछे पे आना दिया। मैंने नहीं देखा को अल्लाह और अल्लाह के रसूल के रास्ते पे निकला, और मेरे अल्लाह ने फिर उसको ऐसे रहने दिया हज़रत ने। इसलिए हज़रत वो इकबाल ने भी अगर उम्मत के लिए दुआ की तो वो कोठियों कारों की नहीं होनी चाहिए, ठीक है जी, अपने पैसे बंदे के पास होने चाहिए पुत्र। हैं जी, पैसों की बड़ी मौज है, हलाल के पैसों का मज़ा ही अपना ज़्यादा है, अपने पैसे होने चाहिए, पैसों की बड़ी मौज है। देखो ना बटुआ भरिया तो तां ही इंज दी तकरीर करन डे, ठीक है जी। जे मेरा भी कुछ इंज दा ही हुंदा तो फिर मैंने भी आपको वही सुनाना था, हीर उत्थे रहिंदी सी ते रांझा उत्थे रहिंदा सी। अपने पैसे होने चाहिए, अपने पैसों की बड़ी मौज है। मांगा करो, कोई मुज़ायका नहीं पुत्र पैसे मांगने। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अर्ज़ किया कर, अल्लाह खूब अता कर लेकिन फिर यदि मोहब्बत दिनों कट दे, खूब अता फरमा लेकिन फिर इसकी मोहब्बत से बचा, क्योंकि इसकी मोहब्बत बड़ी बुरी चीज़ है। इसी की मोहब्बत ने हमें यहाँ तक गिरा दिया कि हमने लोगों को कुत्ते तक खिला दिए। इसी की मोहब्बत ने हमने इतना गिरा दिया ना कि हजरत हम किस किस हद तक चले गए। ये होना चाहिए लेकिन मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। तो इकबाल ने अगर उम्मत के लिए दुआ भी की तो क्या की, या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, जिंदा तमन्ना। तमन्ना कोई नहीं, घोड़े ते खोते ते ट्रैक्टर ते ट्राली ते मुंजी ते कणक ते कपाह ते गन्ना, हमारी तमन्ना यही है, हमारी तमन्ना यही है, या रब दिल मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना। इमाम सखावी रो रहे हैं, कहते कभी लोगों का ये हाल था कि उनकी तमन्ना नबी करीम की ज़ात हुआ करती थी, कभी उनकी तमन्ना हुजूर की मोहब्बत हुआ करती थी, कभी उनकी तमन्ना नबी करीम अलैहिस्सलाम की नमूस पे मर मिटना हुआ करता था। लेकिन अब क्या है हज़रत साहब, ऐसा इस्मादियत परस्ती में फंसे हज़रत साहब के बस अल अमान वल हफीज। और जिन्होंने निकालना था हमने उनको भी जाके कहना छोड़ दिया कि कड्डो। असी उन्होंने भी कहने पीर जी को एवें दा वजीफा दसोगे भाई महीने जी मीर हो जाइए। और मैं कहता हूँ यार जे कोई आइंदा वजीफा होए तो फिर तुहानू मैं कानू दसा, पहले मैं आप ही ना पढ़ लवा। अगर कोई ऐसा वजीफा हो तो फिर आपको काहे को बताएं, इस तरह की चीज़ें को बताता किसी को। असी तुहाडे को मंगण डे हैं, तुसीं सानू पूछण डे हो। वाह भाई वाह मेरी भोली कौम, मैं तुहाडे को मंगण डे तां एने दिओगे तो मैं आना जे, ठीक है जी। फिर कुआरा कुकड़ पकाना है, मर्चां कालियां होनी चाहिए ने, घ्यो देसी होना चाहिए। वो मैनू पूछण डे ने मीर होने वाला वजीफा दे, हाँ जी, जिहड़ा आपे ही गरीब है उन्होंने मीर होने वाला वजीफा पूछण डे। वो पुत्र गए जो ये वाले वजीफे जानते थे, वो या मिज़ारों में है तो या किताबों में है। अभी तो तुहाडे को मंगदे फिरदे।
اور اسی لیے میاں صاحب نے کہا تھا مانگت کولو منگن والا ہمیشہ رہندا خالی او اس کی دینا دان محمد جڑا آپ زوالی ہے. اسی تاڑے کو منگن ڈے ہیں تھی ساڑے کو میر ہوندے وظیفے پوچھن ڈے. بس اللہ ہی میری قوم کو ہدایت دے یا رب دل مسلم کو وہ زندہ تمنا دے جو قلب کو گرما دے جو روح کو تڑپا دے. اور میں نے کہا نا تمنا تو حضور پاک کی ذات ہے نا. دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو. کیونکہ ہمارے دلوں کو ان کی تمنا حاصل ہے اس لیے ہمارے دل مردہ ہیں بچے. ہمارے دل مردہ ہیں. دل تو اسی کا زندہ ہے جس کا دل ان کی یاد میں دھڑک رہا ہے. دل اسی کا زندہ ہے جس کا دل ان کی محبت میں دھڑک رہا ہے. باقی کوئی دل نہیں ہے. دل مردہ دل نہیں اسے زندہ کر دوبارہ. مردہ دل ہے ہمارے دل مردہ ہیں. دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو. ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو. بڑے صاحب پھر جب تک ہماری تمنا نبی پاک علیہ السلام کی ذات تھی پھر اس جانب سے بھی اتنی کرم نوازیاں رہیں. جب تک ہم کٹوں میں بچوں میں کوڑوں میں کھوتوں میں گنے میں کپاہ میں نہیں پھنسے تھے پھر ادھر سے بھی اتنی کرم نوازیاں رہیں. اتنی عنایات ہوئیں کہ ہم نے صرف خواب میں نہیں ہم نے حالت بیداری میں جاگتے ہوئے سر کی آنکھوں سے 92 بار آپ کا جلوہ دیکھا. اب تو پتر آپ دن کے وقت چراغ لے کے ڈھونڈنے نکلیں آپ کو وہ نہیں ملے گا جو یہ کہے کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے. اگر ادھر تمنا کے دیے جلتے تھے تو پھر ادھر سے بھی دیدار کے کرم ہوا کرتے تھے. پھر جب ہم گنوں میں کھوتوں میں کوڑوں میں بڈی میں بچوں میں شوروں میں پیکوں میں پھنس گئے ہم بھی تو پھر کبھی ہم پہ وہ وقت رہا ہے کہ ہم نے ہند کے کسی جنگل میں بیٹھ کے قرآن کریم پڑھنا. نبی کریم علیہ السلام اپنے صحابہ کے ساتھ ہمارا قرآن سننے آیا کرتے تھے. انفاس العارفین جی شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے لکھی ہے کہ یہ اہمی تین بندے نہیں لکھی. حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی کے لیے لکھ رہے ہیں. انہوں نے والد صاحب تھے انہوں نے استاد قرآن پہ پڑھن حضور قرآن سننے کے لیے تشریف لائے. کبھی ہم پہ وہ وقت بھی چلیں جی. یہ حضرت جی یہ سارے علو آ گئے. اب آپ بس بات سنیں حضرت. بس بیٹھ جی جڑے میں تانوں دین دے ہیں بہت مہنگے نے کوئی مول نہیں آپس دینا. ٹھیک ہے جی. کبھی ہم پہ اتنا کرم رہا ہے کہ ہم نے جا کے سلام عرض کرنا تو نبی کریم علیہ السلام نے اتنی اونچی جواب عطا فرمانا کہ کئی ہزار کانوں نے اس جواب کو سننا. کبھی وڈیو ہمارے لیے مزار مبارک سے دست اقدس باہر آیا کرتا تھا سید احمد کبیر رفاعی رحمت اللہ. کبھی ہم پہ وہ دور تھا ہم نے پوری بخاری نبی کریم علیہ السلام سے پڑھی ہے. امام ابن حجر اسقلانی ہے. وہ صرف یہ نہیں اتنی عنایات تھی. ہم نے مدینہ طیبہ حاضر ہونا مسجد نبوی شریف میں. ٹھیک ہے جی. پھر ہم نے نبی علیہ السلام کی مبارک مسجد میں آپ کے شہر مبارک میں حاضر رہنا. ایسے ایسے کرم ہونے. پھر ہم نے جب واپس آنا تو خانے والوں نے ہم سے ملنے آنا. چلیں گے خانے والی میں کہہ دیتا ہوں. خانے والوں نے ہم سے ملنے آنا اور پھر آ کے ہم نے پوچھنا کہ بھئی مدینہ پاک سے آئے ہو کوئی بات ہی سناؤ. تو پھر ہم نے باتیں بھی کیا سنانی. ہم نے تو جدھر دیکھا سرکار نظر آئے. کبھی ہم پہ یہ کرم تھے ہم نے تو جدھر دیکھا. لیکن اب حضرت واپس آ کے ہمارے پاس ایسا کچھ بتانے کو ہوتا ہے. اب یہ ہوتا ہے جدھر دیکھا ہم ہی نظر آئے. فیس بک بھر دی ہم نے تصویروں سے حضرت. اب کہاں وہ رنگ رہے. اب تو آ کے ہم صرف یہ بتا سکتے ہیں ہوٹل نیڑے سی کہ دور سی. اب ہم آ کے صرف یہ بتا سکتے ہیں کہ البیک کے نیوری کا دس. اور ہمارے پاس بتانے کو کچھ بھی ہوتا نہیں. لیکن کبھی ہم پہ وہ عنایات تھی. نبی کریم علیہ السلام ہم سے اتنے راضی تھے اب ہم سے اتنے خوش تھے کہ جب ہم نے جانا پھر ہم نے واپس آنا اہل علاقہ نے ملنے آنا اور آ کے پوچھنا بھئی مدینہ پاک سے آئے ہو کو بات سناؤ. تو پھر ہم نے بات بھی کیا سنانی. بس یاد رہا اتنا کہ سینے سے لگی جالی. پھر یاد نہیں کیا کیا انوار نظر آئے. اب بس آ کے یہ بتا سکتے ہیں ہوٹل کتنے دیا نیڑے سی کہ دور سی. بس آ کے یہ بتا سکتے ہیں اتھے گئے اے کھادا او پیتا
ਇੰਜ ਕੀਤਾ ਉਂਝ ਕੀਤਾ, ਉਹ ਚੱਲਿਆ। ਤੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਗਿਆ ਸੈਂ, ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾ। तू आप दा मेहमान है, कोई होना दी गल। यहाँ तो उनके नवासों की शान ये है कि हुजूर गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के घर चोर चोरी करने आ जाए तो आप चोर को खाली नहीं जाने देते हैं, उसको भी जाते हुए कुतुब बना के भेजते हैं। इतने गौसे पाक दी बारगाह च चोर चोरी करना आए वो खाली न जान दे। ये कहाँ लिखा है उम्मती नबी करीम अलैहिस्सलाम की बारगाह में जाए और खाली वापस आ जाए। लेकिन उम्मत में भी तो अब रंग नहीं ना रहे, वो भी उम्मत में भी तो रंग नहीं रहे। फिर मैं आप पे हैरान हूँ, आपकी दलेरियों पे। आप आके उसको कह रहे हैं कि चल नबी अलैहिस्सलाम दा बस करूँ तो साड़ी अम्मा दा कर। वो खुदा का खौफ खाओ यार, को करने वाली बात करो। मैं आपसे पूछता हूँ कि आपका दिल नबी अलैहिस्सलाम के जिक्र मुबारक से भर गया जो आप कह रहे हैं कि बस कर भाई हूँ नम्मा सुना सा। या मैं आपसे सवाल करता हूँ कि आपने नबी अलैहिस्सलाम के जिक्र मुबारक का हक अदा कर दिया। आप कर सकते हैं माँ की शान, लेकिन कोई तौर तरीका भी नहीं। ये क्या हुआ कि आप कह रहे हैं कि इनू इत्थे ही छड्डो तो सानू साड़ी माँ सुनाओ। हज़रत वो अल्लाह के बंदो, मैं तो इसी बात पे हैरान हूँ। जब हम सहाबा को पढ़ें, इस्लाफ को पढ़ें, ठीक है हम कम पेश 1400 साल आ गए हैं, बड़ा फ़र्क पड़ा है, लेकिन इतना भी तो नहीं पड़ जाना चाहिए। हज़रत ज़ैद बिन अस्लम से मरवी आप कहते हैं रदी अल्लाह ताला अन्हु, कहते हैं हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु गश फरमा रहे थे रात को, एक घर दिया जलता देखा। आप चले गए देखने के लिए कितनी रात को क्यों दिया जल रहा है, क्योंकि इस्लाम का तो मिजाज ही ये नहीं है। इस्लाम का मिजाज है जल्दी सो जाओ तो जल्दी उठ जाओ। हज़रत आप जब करीब पहुंचे तो अम्मा जी नबी पाक की नाशी पढ़ रही थी। हाँ पढ़ा करें आप भी वुज़ू करके ना, तो नबी पाक की नात नबी पाक को सुनाया करें। ये आवाज़ों पे ये लगे हुए हैं ये लगे ने। उत्थे तेरी आवाज़ नहीं वेखनी है, उत्थे उन्होंने सिर्फ तेरा दिल वेखना है। ये आवाज़ों पे ये लगे हुए हैं, ढोलकियों पे दफलियों पे ये लगे हुए हैं सारे। तेरी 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 आवाज़ नहीं देखी जाए, तेरा दिल देखा जाएगा। सुनाया करो पुत्र आपकी नात। चल ये नहीं सरगी दी तौफीक अल्लाह करे सरगी दी भी हो जाए। उंज किसी वेले दरूशी पढ़ के अखां बंद करके इस नीयत नाल मैं पढ़ रहा हूँ, मेरे सोहने महबूब सुन रहे हैं। सुनेंगे जी, क्यों नहीं सुनेंगे। उम्मती जो करे फरियाद हालेदार मुमकिन नहीं खैर बशर को खबर ना हो। लेकिन उम्मत इन रंगों से महरूम होगी। हूँ कोई आएगा 6 कैमरे लगणगे, को मैनू वेखेगा, मैं किसी को विखावांगा, हूँ फेर होएगा सारा कुछ। वो तन्हाइयों वाले मामले गए। वो अम्मा जी ना नात पढ़ रही, साथ चरखा चला रही। जब आपने नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र मुबारक सुना तो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसी मोहताज शख्सियत आप खुद पे काबू नहीं रख सके। आपने दरवाज़ा खटखटा दिया। अंदर अम्मा बोली कौन? आपने फरमाया उमर। अम्मा फिर कहती इतनी रात को उमर का मेरे घर में क्या काम? आपने फरमाया अम्मा डरना, नबी अलैहिस्सलाम दी याद दी इस महफिल च मैनू भी शामिल कर, खोल हुआ है मैनू भी शामिल कर। वो अम्मा ने ना वो दरवाज़ा ज़ैद बिन अस्लम दरवाज़ा खोल दिया। हज़रत उमर दीवार से टेक लगा के बैठ गए। वो जो नाशी पढ़ रही थी ना, मफहूम है उसका जो आखिरी शेर था उसमें लिखा था काश कोई मुझे इस बात का यकीन दिला दे कि बरोज़े हश्र भी मुझे नबी करीम अलैहिस्सलाम का साथ मुयस्सर आए। सियाबियाँ हैं हज़रत आप फरमाते हैं अम्मा पहले पढ़न रही हैं वाहद दे सीगे ना, उन मैनू भी शामिल कर ते तस्नीए नाल पढ़ दो, मैनू शामिल कर। वो अम्मा पढ़ती रही, हज़रत उमर पाक सुनते रहे, रोते रहे, आंखों से आंसू बहते रहे। फिर हज़रत उमर पाक उठाए। हज़रत ज़ैद बिन अस्लम से मरवी आप कहते हैं नबी अलैहिस्सलाम के फुराक में हज़रत उमर पाक इस कदर बीमार हुए 7 दिन तक अहले मदीना आपकी तीमारदारी करते रहे। और आज उम्मत का हाल ये है कि उम्मत कहती है कि नबी अलैहिस्सलाम दा बस करो तो सानू की सुनाओ, सानू की सुनाओ। वाह वाह वाह। हुजूर तो पहले फरमा रहे हैं एक वक्त आएगा मेरी उम्मत पे सयाती ज़मानुन अला उम्मती युहिब्बून खमसम व यंसौन खमसा। फरमाया 5 नाल प्यार करनगे 5 नूं भुल जाणगे। फरमाया युहिब्बूनल खल्क़ व यंसौनल खालिक, मखलूक नाल प्यार करनगे सानू और वो आया वक्त। अब उम्मत क्या कहती है नात छड्डो की सुनाओ सानू, अम्मा सुनाओ, अम्मा अब्बा सुनाओ।
ਅੰਮਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ, ਉਹਨੂੰ ਵਿਚਾਰੀ ਨੂੰ ਕਦੀ ਪਾਣੀ ਦਾ ਗਲਾਸ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਪਈ ਸਹਿਕਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਹਜ਼ਰਤ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨੂੰ ਕਦੀ ਪੁੱਛਿਆ भी नहीं है। और यहाँ उम्मत का हाल ये है कि उम्मत नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र बंद करवा के अब क्या सुनती है, अल्लाह का वास्ता है वो हुजूर दा ही होने दिया करो, वो नबी अलैहिस्सलाम का जिक्र मुबारक है जो बीमार दिलों को शिफा देगा, वो हुजूर ही का जिक्र मुबारक है, तुझ पे भी रहम होगा, तेरी अम्मा पे भी रहम हो जाएगा। ये पुत्र मेरे देखते देखते सारा कुछ आया, और फिर देखते देखते जिन बेकाबू हो गए, क्योंकि अगर पीछे होता तो अल हजरत भी को 2-3 माह की शानें लिख देते, लेकिन जिन्हों दी लिखनियां सन सबकी लिखी, शान सईद सिद्दीक अकबर भी लिखी, शान फारूक आजम भी लिखी, शान उस्मान गनी भी लिखी, शान मौला मुर्तदा मौला मुश्किल कुशा भी लिखी, शान सैयद कायनात लिखी, शान हसनैन करीमैन लिखी, शान अमीर हमजा भी लिखी है, शान गौसे आजम भी लिखी है, शान में अजवाज मुतहरात भी लिखी है। ये मेरे देखते देखते है, लेकिन मैंने पहले कहा है ठीक है आप पढ़ सकते हैं, लेकिन पुत्र ये तो नहीं है ना, आप एक बंदा नात पढ़ रहा है और आप उसको आके कह रहे हैं चल हूँ बस करते अम्मा की शान सुना सन, वो चले अम्मा नूं तो शाना भी उन्होंने दिती है, उस पहले अम्मा नूं कौन पूछता है, पाँव की जूती जैसा भी को अम्मा को नहीं समझता। हुजूर ने फरमाया माँ के कदमों तले जन्नत है, हुजूर ने फरमाया जिसने एक बार माँ को मुस्कुरा के देखा अल्लाह उसको मकबूल हज का सवाब बता। लेकिन करो यार कोई तरीका अपना ठीक रखो, ये तो नहीं है कि आप कह रहे हो कि नात बस करते पाई अम्मा दी शान सुना सर, एक दुखड़ा तो ये है, अब अगला भी सुन लो, चलो शुक्र है अम्मा की चलो कारी देते हैं, ठीक है जी। लेकिन हजरत 20 साल हो गए मुझे स्टेजों पे कमो पेश, और मैंने नहीं देखा कभी किसी ने ये भी कहा 2 शेर अल्लाह दी शान, 2 शेर पढ़ते ही कोई। आज अपनी पूरी महफिल की रिकॉर्डिंग सारे कहीं बैठ के देख लीजिएगा कितने शेर पढ़े गए हैं उसके लिए, ना कुरान है ना उसका नाम है, पता नहीं किस तरफ चल निकले हजरत। अल्लाह कुरान क्या कह रहा है, कुरान कहता है वाला ज़िक्रुल्लाहि अकबर, और सबसे बड़ा जिक्र है, यहाँ हालात ये बने खड़े हैं कि, और फिर हमने ना वो एक मिजाज बना लिए हैं, लगता है मिसबाई साहब मठे मठे भाभी पे होंगे ने, ये भी एक इशू है ना, ये भी एक इशू है, लगता है मिसबाई साहब मठे मठे भाभी होंगे, ऐसा कोई फरमाइश ही नहीं उसकी, कोई उसकी फरमाइश भी नहीं करता। अल्लाह वो क्या कह रहा है कुरान में, वा अनीबू इला रब्बिकुम, और अपने रब की तरफ रुजू करो, फफिर्रू इलल्लाह। लेकिन यहाँ हालात क्या है, फरमाइश भी, वो कहता है वल्लज़ीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, और जो ईमान वाले हैं वो अल्लाह की मोहब्बत में बड़े, लेकिन साहब कहाँ खड़े हैं, कहाँ खड़े, कुरान कुछ कह रहा है हम, लेकिन हज़रत कुरान हो तो हमें पता लगे ना कुरान क्या कह रहा है। सुनियों ने ये कह कि अपने स्टेजों से कुरान को, अब चलो मैं निकाल दिया नहीं कहूँगा, मनु डारा आज अंदर आपदा कलाम, हमने ये कह कि अपने स्टेजों से कुरान को रुखसत कर दिया, आप रमज़ान च मुलाकात हो, रमज़ान च जे कचहरी किसी ने कसम खानी हुई तो फिर तेनू ले आवांगे कड़ के, ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਪਣੀ ਵੋਟੀ ਟੋਰਨੀ ਹੋਈ ਤੇ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ, ਤੇ ਜੇ ਕਿਤੇ ਕੋਈ ਤਵੀਸ਼ ਵੀ ਲਿਖਣਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਤੈਨੂੰ ਲੈ ਆਵਾਂਗੇ, ਬਾਕੀ ਤੇਰਾ ਸਾਡਾ मुलाकात किदूं होएगी, और जो रमज़ान में भी मुलाकात होगी वो काहे की मुलाकात होगी, उधर भी एक ही धुन सवार होगी कि 1.25 घंटे च तरावियां मुकम्मल करो। अल्लाह कह रहे हैं वरतिलिल कुरआन तरतीला, और कुरान नू खूब ऐसा मैं गवाऊं। ये आजकल आपको पता है वो मिस्र के कारी आए हुए हैं पाकिस्तान में, सोना पड़ते हैं। एक प्रोग्राम में मैं भी था साथ, वो पता नहीं ईदी शबान था या पता नहीं उसका क्या नाम था, उन्हें सूरह हशर पढ़ी, हजरत उन्हें ठंडा पा छड़ी। हम तो जैसा नहीं पढ़ सकते, अल्लाह ने भाई उनको बड़ा सोना अल्लाह ने अता किया है, वो हजरत साहब उन्हें ठंडा पा छड़ी। ओए हो, सूरह हशर की वो आखिरी आयात पढ़ी,
هو اللہ الذی لا الہ الا ہو. میں نے تو پہلے کہا میں نہیں اس جیسا پڑھ سکتا. ٹھنڈا پائیاں. الملک القدوس السلام المؤمن المہیمن المؤمن المہیمن العزیز الجبار العزیز الجبار المتکبر سبحان اللہ. لیکن ایسا ہے کہ کسی نے سامنے اٹھ کے کیا ہے پھر ایک باری ہے کسی نے اٹھ کے سامنے آکھیا ہویا ایڈے سونے تو ساڈے رب دے نال لے نے وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَى. وہ ایڈے سونے تو ساڈے اللہ دے نال لے نے پھر ایک باری مر نہ جانا ہے. اتنی بے ذوقی اتنی قرآن سے دوری ہے. کسی نے فرمائش نہیں کی کہ ایک باری ایسی بے ذوقی قرآن سے حضرت نکل جائیں ملتان جائیں ملتان سے پیچھے کا منہ کر لیں بورا چلے جائیں وہاڑی جائیں خانے وال جائیں میں تو پھرتا ہوں نا جی. میں نے اب یہ کر کے آگے میں نے خانے وال جانا ہے. سیالکوٹ سے نکلا ہوں حضرت. جگہ جگہ آپ کو حضرت مرید کے کی فلیکسیں وکھری ہیں بورے کی وکھری ہیں خانے وال کی وکھری ہیں تلمبے کی وکھری ہیں عبدالحکیم کی وکھری ہیں لیکن ایک گال ہر فلیکس میں تقریباً یکساں ہے. اب جس مرضی فلیکس کو کھڑا ہو کے دیکھ لیں ماشاءاللہ جی پروگرام ہے محفل میلاد پاک ہے جی. پیر صاحب کتنے آ رہے ہیں 4 خطیب کتنے آ رہے ہیں 2 نعت خان کتنے آ رہے ہیں 8 ماشاءاللہ. تو قرآن پڑھنا لیکن نہیں آ رہے ہیں. قرآن پڑھنا لیکن نہیں آ رہے ہیں سر. یہ ہمارا حال ہے. ہم نے کیا کیا رب کے کلام حضور بندیاں دے لکھے کلام پڑھن لئی 8 بلائے گئے تے رب دا کلام پڑھن لئی پھر چھتر نہیں پہنے تو اور کی پہنے چھتر نہیں پہنے. ہر 5 سال بعد سانو چھتر مارن لئی بندہ بدلیا جاندہ ہے. یہ تو وکری بات ہے. انے بولے ہو گئے ہیں سارے. ہر 5 سال کے بعد ہمیں ذلیل کرنے کے لیے ہمیں رسوا کرنے کے لیے بطور سزا بندہ بدلا جاتا ہے. یہ رب نالو پارے نے یہ پارے نے عقل پہ پتھر سمجھ ہی نہیں آ رہی سزا کس چیز کی مل رہی ہے. رب کے کلام بندوں کے کلام پڑھنے کے لیے کتنے بندے جی رب کا کلام پڑھنے کے لیے. یہ کوئی عیسائی نہیں قرآن کے ساتھ یہ سلوک کر کوئی یہودی نہیں کر رہے یہ قرآن کے ساتھ کون کون رہے ہیں مسلمان. حضور کیڑے کیڑے اتھے چھپائے بیٹھے ہیں. ہضم کون کرے گا ان باتوں کو. میں ایک یہ رمضان شریف میں میں 21 رمضان کو میں واپس آیا. ایک پروگرام کا میں نے وعدہ کر رکھا تھا. میں نے ان سے کہا میں جی رکھو تسی فجر تو بعد پروگرام. اعتکاف بھی رہ گیا حضرت. میں حضرت میں گیا پروگرام پہ اکیلے ہی میں چلا گیا. اپنے سیالکوٹ کا پروگرام تھا. میں حضرت کو نماز سحری کر کے نکلا. میں نے ان کو کہا تسی شروع کریو میں آ جاؤں گا. میں حضرت پروگرام پہ پہنچ گیا. میں باہر نہ وہ گاڑی کھڑی کر رہا تھا. 1-2 کام تھے اس میں وقت لگ گیا. وہ دیوبندیاں دا ایک مولوی پہ لنگے اتوں جیسے اب اگر ادھر سے بندہ کھڑا ہو کے دیکھے تو صاف نظر آ رہی نا محفل پوری کی پوری. انہوں حضرت جڑا وقت تھا نا میرا آنے کا وہ کیسے پاس کر رہے تھے سیف الملوک پڑھ کے. ٹھیک ہے وہ دیوبندیوں کا مولوی کھڑا دیکھ رہا ہے حضرت. دیکھ دوکھ کے نا تو وہ جو مسجد کے ساتھ ہی کچھ 4-5 لڑکے کھڑے تھے ان سے پوچھتا ہے اوہ رمضان چ قرآن نازل ہویا کہ سیف الملوک نازل ہوئی ہے. اس کا جواب کو مشکل تو نہیں نا سب کو ہی پتہ ہے. رمضان نزول قرآن کا ماہ ہے. کیونکہ مسلک دوسرا تھا تو اس لیے وہ بچوں نے نا ذرا تھوڑا کرخت جواب دیا. انہوں نے کہا قرآن تو انہوں نے کہا تسی تو سیف الملوک پڑھن دے 11 ماہ بھی سیف الملوک ہی رمضان وچ بھی وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر تم خار ہوئے تارک قرآن. بھائی اللہ دا واسطہ جی اپنی محفلوں کو کوئی مقصد دو کوئی موضوع دو یار اللہ دا واسطہ جی. 8 چھڑ کے پائی 16 بلاؤ 16 چھڑ کے 32 بلاؤ بھائی لیکن کوئی موضوع دو یار.
قرآن لاؤ اپنی اسٹیجوں پہ، ہم پہ رحم ہو، ہم پہ رحم ہو، ہم پہ کرم ہو اللہ اور اللہ کے رسول کا۔ قرآن لاؤ، صدیق اکبر قرآن، عمر فاروق قرآن۔ حضرت صاحب 40 دن ہو گئے معاشرہ ہوئے، لیکن حضرت عثمان پاک اندر کی پڑھ رہے نے قرآن۔ بلوائی اندر آ وڑے، پہلا وار ہویا سیدہ نائلہ نے ہتھاں تے لیا، انگلاں وڑ کتیاں۔ دوسرا وار حضرت عثمان نے گنی پہ ہوا، خون بہ نکلا۔ پہلا قطرہ کس پہ گرتا ہے؟ قرآن۔ پہلا سپارہ آخری صفحہ، فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ، اتھے خون ڈگا حضرت۔ کبھی آپ توپ کاپی جائیں ترکی میں، وہاں وہ قرآن کریم موجود ہے۔ آج بھی حضرت عثمان غنی کے خون کا نشان مبارک اس پہ۔ حضرت علی پاک قرآن، حضرت حسن پاک قرآن، اور حضرت حسین نے تخیر ہی کر چھڑی۔ حضور نے فرمایا حسین منی وانا من الحسین۔ حسین جی پھر کیڑا حضرت، بڑیاں نے حضرت جی بڑا بڑا پڑھ چھڑیا، لیکن میرے حسین نے نیزے پہ پڑھ دیا، نہ کوئی پڑھ سکا نہ کوئی پڑھ سکے گا حضرت۔ حسین منی وانا من الحسین، سیدہ پاک قرآن۔ اللہ دا واسطہ پتر، بڑی سونی آپ نے محفل کی ہے، اللہ آپ کی محفل کو قبول کرے، لیکن پاجی مزہ لے کے نہ ڈر جائیو، اچھ کچھ لے کے جاؤ، کتے کو گھنڈ بن کے کھڑو، کی کھٹ بٹ کے کر گئے ہیں وہ چلے ہو ساڑیاں مسجداں خالی یار، کی میں رونے رواں۔ فجر پڑھ کے ہماری مسجد سے 7 نمازی نکلتے ہیں، انہوں نے نماز جو حضرت مسجداں جو ہیں نکلتے ہیں جمعہ پڑھ کے آن رہے ہیں۔ اتنی محفلیں کر کر آ کے حضرت صاحب کوئی حاصل نہیں۔ میں آپ سے سوال کرتا ہوں، آج کیا آپ اس محفل سے لے کے جائیں گے؟ آپ پتہ قرآن والے پاسے آؤ جی، اور چلے آؤ۔ وہ حضرت شاہ عبد الرحیم محدث دہلوی حضرت، کھول تمہیں سرگی قرآن احساس تے کہ کس دن میرا قرآن سنن بھی آپ تشریف لے آن گے۔ اور حضرت جی لے آن گے، کیوں نہیں لے آن گے؟ یقین ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں۔ میرے گھر میں بھی ہو جائے چراغاں یا رسول اللہ، کس طرح ہو سکتا ہے؟ کس طرح ہو سکتا ہے؟ ہو ہی نہیں سکتا۔ تو کدی کر ہو ہی نہیں سکتا۔ آج پتر میں آپ سے گزارش کروں گا، اس محفل سے ہمیں نہ جانا، کچھ لے کے جانا، اور میں یہی گزارش کروں گا، آج نماز تو قرآن لے چلیے تو وہ جس کو کہتے ہیں نا جان جاتی ہے تو جائے نماز نہ جائے۔ پتر حضور کو یہی تو یہ آپ نے بڑا سونا کیا ہے، اللہ آپ کا قبول کرے، لیکن یہ آپ کی خوشی ہے۔ نبی علیہ السلام دی خوشی کی ہے کہ اسی فجرے پہنچیے سارے۔ ہم پتر آپ کو یہاں لانے میں تو کامیاب ہو گئے، لیکن فجر میں لا سکے اللہ نبی علیہ السلام نے خوش کدوں ہونا جدوں اینا نو جدوں حضرت کیوں میرے علی شاہ سونے لگے ہوں، کیونکہ میرے علی شاہ اینا فجرے لے کے گئے۔ کیوں بابا فرید سونے لگے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نبی علیہ السلام ہم سے صرف اسی بات پہ خوش ہو جائیں گے کہ ہم محفلیں بڑی کروا رہے ہیں؟ نہیں، میں آخری بات مانگا، یہی آپ کی عبد الحکیم موٹر وے حضرت، بڑی دیر پہلے کی بات ہے، وہ میرا بچپن تھا، مجھے ابو جی نے 100 روپیہ دے کے دہی لینے بھیجا، بارش برسی تھی، راستہ کچا تھا، بڑی دیکھ بھال کے، لیکن بس کوتاہی ہوئی، پھسل گیا، اس طرف کو میں گرا، یہ کندھا نیچے لگا، یہ لگی، بڑا میں نے سنبھالا، لیکن ہاتھ سے دہی کا برتن چھوٹ گیا، جیسے وہ بھی گرا اس کا ڈھکن کھل گیا، دہی گر کے سارا کیچڑ میں ضائع ہو گیا۔ میں اٹھا، ایک سائیڈ پہ بیٹھا، میں دبا بھی رہا تھا اور رو بھی رہا تھا۔ میرے چاچا جی آ گئے، مجھے کہتے ہیں کیوں رون رہے؟ میں چاچا جی پیر تل کیا، دہی رڑ گیا۔ رڑن والی شاید سی رڑ گئی، چل کر، میں کار نہیں جانا، کیوں؟ یہ ابو جی کو بڑی مار پڑنی ہے۔ کہنے لگے یار کو کلو دہی کے پیچھے بھی اپنے پتر کو مارتا ہے۔ میں چاچا جی آپ کو ابو جی کا مزاج پتہ ہے، مار دہی کی وجہ سے نہیں پڑنی، مار اس بات پہ پڑنی ہے تیرا دھیان کتے سی، تیرا دھیان دہی تو نہیں پڑنی، تیرا دھیان ہے تینوں پتہ سی نا چکڑے ظاہر ہے تو ادو تل کے ہیں جدو تیرا دھیان کتے اور سی۔ چاچا جی نے گارنٹی دی، میں مختصر کر رہا ہوں، چاچا جی کی گارنٹی کام نہیں آئی، ابو جی نے چاچا جی کے سامنے ٹیوننگ کی حضرت اچھی خاصی۔ اب تو پتر آپ ہاتھ نہیں لگا سکتے ان کو، لیکن ہم نے جوانی میں اپنے ابو سے مار کھائی ہے، اتنی دلیری پیو کو، اس کو پتہ تھا کہ گوں بولے گا، اتنی دلیری حضرت صاحب ہیں جی۔ میں آپ کی عبد الحکیم موٹر وے پہ پتہ نہیں کیسے وہ بچپن کی بات یاد آئی،
وہ پھر بات آگے گئی، میری آنکھوں سے آنسو آئے. میرے ڈرائیور تھے سلمان بھائی، وہ گھبرا گئے، انہوں نے گاڑی سائڈ پہ لگائی. مجھے کہتے ہیں حضرت کی ہوا ہے؟ میں خان جی گل یاد آ گئی. کی ہے؟ میں نے ساری سنائی. کہنے لگے حضرت جی کٹ بھی پی گئی، سارا کچھ ہی ہو گیا، ہوں رونے کی کہڑی گل. میں خان جی روایا اس گل نے چھڑیا. 1 کلو دہی روڑ کے ابو سامنے نہیں سی جایا جاتا کہ جب ابو جی نے پوچھ لیا تیرا دھیان کتنے سی تو کی جواب دینا. 1 کلے دہی روڑ کے ابو جی سامنے جایا. ہاں جی کل اللہ پاک تے نبی پاک دے سامنے کیویں جانا ہے اور کیا جواب دینا ہے ادھر جا کے. پتر یہ تو جیسے میں نے پہلے کہا نا، شاعر 8 بلا لے نا، قرآن والا دوئی زدے کوئی نہیں. اور پھر شاعروں نے بھی حضرت بس چپ ہی بھلی ہے، رم جم کر دی پکڑ کے. وہ قرآن کچھ کہہ رہا ہے، انہوں نے امت کو کچھ سے کچھ سنا ڈالا. مینو روز حشر دا ڈر نہیں، مینو ویکھ کے جہنم نو ہی پسینہ آ جائے گا. لیکن قرآن کھولو، قرآن کیا کہتا ہے؟ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. آج مجرم وکرے ہو. آج مجرم لکھا ہے جو اللہ سے جتنا غافل ہے، جو اللہ سے جتنا جاہل ہے، وہ اتنا ہی بے خوف ہوگا. جو اللہ کا جتنا زیادہ عالم ہوگا، جو اللہ کا جتنا زیادہ عارف ہوگا، وہ اتنا زیادہ ڈرے. پتر انہوں نے تو بیڑا غرق کر دیا نا سنیوں کا، شاعروں نے. یا میں شاعروں کو نہیں کہوں گا، پڑھنے والوں نے. انتخاب ہی نہیں ٹھیک ہوئے، دیکھا ہی نہیں یہ ان پہ کیا. حضرت تھوڑی جی واہ تیز چلنی. نبی علیہ السلام نے مسجد نبوی میں آ جانا، اللہ کی عبادت میں لگ جانا. صحابہ نے عرض کرنی سونے محبوب مفہوم ہے، واہ ہی تھوڑی جی تیز چلی ہے نا، آپ کا رنگ مبارک بدل گیا ہے. فرمانا قوم عاد اور قوم سمود پہ ایسے ہی عذاب آیا تھا، کیونکہ جو اللہ سے جتنا زیادہ غافل ہوگا وہ اتنا دلیر ہوگا. ہیں جی حضرت امام اعظم امام ابو حنیفہ حضرت ہچکیاں بدی ہوئی ہیں حضرت، اور رک کتھے گئے دینے؟ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. مسایا یودی ہے، اتنا رو رہے ہیں امام اعظم امام ابو حنیفہ. یودی دی بڈی پوچھ دیئے کی ہوئے آج امام صاحب نے کیوں رون رہے ہیں؟ تو یہودی کہتا ہے کہ آج امام پاک صاحب سورہ یاسین تلاوت کرتے کرتے ادھر آ گئے ہیں. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. آج سارے مجرم وکھرے ہو جاؤ. لیکن کیا پتر ہوا؟ ایسی بے خوفی، ایسی بے خوفی، ایسی. پتر آپ تو کسی کھاتے میں نہیں آ رہے، یہ ہم بیٹھے ہیں، ساڈا صاحب ہونا. میں دیکھوں گا، میں کیونکہ کافی دیر پتہ نہیں پہلا نمبر ساڈا ہے کہ دوسرا نمبر ساڈا. پہلا پتہ نہیں مجاہد کا ہے یا سخی کا ہے، یا پہلا ہمارا ہے. حضور ہمارے لیے کہہ رہے ہیں پیش کیا جائے گا. تیرے سینے میں قرآن رکھا، تیری زبان پہ علوم جاری کیے، تجھے مفہوم ہے منو ان نہیں ہے کی کیتا ہے. اللہ میں تیری مخلوق نو تیرا دین سنایا. اللہ فرمائیں گے تو میرے لیے نہیں سنایا، تو ایسے لیے سنایا تیری واہ واہ ہے، تیری تعریف ہوئے. واہ واہ بھی ہو گئی، تعریف بھی ہو گئی. لہ جو میں نے لکھا ہے اوندھے منہ یہ نہیں لکھا ہے اوندھے منہ اس کو جہنم میں. یہ شاعری اہل سنت کو لے دے گئی ہے. قرآن پڑھیے وہ کچھ کہہ رہا ہے، حضور دے مبارک فرمان پڑھیے وہ کچھ کہہ رہے ہیں. اس لیے پتر میں اس وقت میں تھوڑے سے میں کیا کیا کر سکتا ہوں. آگے ایک اور سبق سنانا جا کے میں آپ آگے گزارش کروں گا. او پتر اپنے ذوق ٹھیک کرو، اپنے قبلے ٹھیک کرو، اپنی صفاں سیدھیاں کرو. اتنے پیسے لگاتے ہو پتر، کچھ سیدھا بدرا کرو یارا، تاکہ جب محفل ختم ہو تو جانے والے صرف شعر ہی نہ لے کے جائیں. حضرت ان کی گود میں قرآن بھی ہو، ان کی چولی میں حضور کا مبارک فرمان بھی ہو. یہ جب جائیں تو صرف شعر نہ. میں آپ کو نہیں کہہ رہا کہ نعت خوانی میں اللہ معاف کرے جی، ذکر خدا کرے، ذکر مصطفیٰ نہ کرے، منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ سیدھا پدرا کرو پتر، اپنے کلام اپنے سیدھے پدرے کرو، کو ماحول بناؤ تاکہ جب یہ جائیں تو کچھ لے کے جائیں پتر. کیوں جی پھر آج کی کھڑنا ہے نصیحت؟ نماز، قرآن، حضور دی سچی سچی ماں. جدو آپ نو یاد کرنا ہے تو پھر لائٹاں ویکھنیاں اکھاں بند کر کے اور پوری توجہ سے میں پڑھ رہا ہوں اور وہ سن رہے ہیں. پھر کبھی اللہ موقع لایا یہاں سے شروع کریں گے. پکی گل ہے بھی نماز سے نہیں چھڈو گے ہوں؟ نہیں تو بولے ہی کوئی نہیں ہے. اور بول ہی چھڑو یارا. پکی گل ایک بار ہاتھ کھلار کے
چلیں جی، اللہ آپ کے ہاتھ کھڑے کرنے قبول کر لے اور اللہ آپ کو اپنے گھر میں آنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.